अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आइज़ल अहमद एंड वेलकम टू हॉरर डिस्कशंस। फ्रेंड्स, आज मैं आपको ब्लैक मैजिक की एक रियल स्टोरी सुनाने वाली हूँ और इस स्टोरी को पूरा ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग इस स्टोरी को अपने लाइफ के साथ रिलेट करें और ये स्टोरी सुनने के बाद आपको बहुत सी ऐसी चीज़ों के बारे में पता चलेगा जिनसे खुद को दूर रखकर आप अपने आप को काले जादू से बचा सकते हैं। तो स्टोरी शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे इस बात का यकीन दिलवा दीजिए कि आप लोगों की पूरी सपोर्ट मेरे साथ है और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए ताकि ये और लोगों के सामने भी जा सके और वो लोग भी हमारी इस जर्नी में शामिल हो सके। और कमेंट करके अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये कहानी बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है, बल्कि अभी 4-5 साल पहले की ही बात है। तो स्टोरी को शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड आपको समझाऊंगी ताकि आप लोग इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर पाएँ। तो सादिया नाम की एक लड़की जिसकी शादी सरवर नामी एक आदमी से हुई थी। सादिया एक बहुत खूबसूरत और पढ़ी लिखी लड़की थी, जबकि सरवर और उसकी पूरी फैमिली बहुत अजीब सी जाहिलाना सोच के मालिक थे ये लोग। सादिया किसी भी सूरत सरवर से शादी नहीं करना चाहती थी, पर कुछ सिचुएशन ही इस तरह की क्रिएट हो गई कि उसे खुद भी समझ नहीं आई कि कैसे उसकी शादी सरवर के साथ हो गई। बट शादी के बाद उसे बहुत जल्द ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि सरवर और उसकी पूरी फैमिली तवीज़, धागे, जादू टोने, इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करके सादिया की शादी सरवर से करवाई है। तो शादी के बाद भी जो सरवर है वो सादिया के साथ हर वक्त लड़ाई झगड़े करता, मारपीट करता और उसकी जो सरवर की फैमिली थी उन लोगों का रवैया भी बिल्कुल भी सादिया के साथ अच्छा नहीं था। शादी के 1 साल के बाद सादिया और सरवर की एक बेटी पैदा हुई जिसका नाम उन्होंने आलिया रखा। आलिया को पैदा हुए भी 6 से 7 माह ही हुए थे कि सरवर ने दूसरी शादी कर ली और वो दूसरी बीवी को अपने घर ले आया और उसने सादिया को और अपनी छोटी बेटी आलिया को, इन दोनों को घर से निकाल दिया। तो सादिया ने जो भी अपनी सेविंग्स वगैरह की हुई थी उसने उनको इस्तेमाल किया और अपने लिए किराए पे घर ले लिया और उसके बाद उसने एक अच्छी जॉब स्टार्ट कर ली, क्योंकि वो अच्छी खासी पढ़ी लिखी थी तो उसको जॉब भी अच्छी सैलरी पे मिल गई थी। तो सादिया जो थी वो जॉब पे जाते हुए अपनी बेटी आलिया को अपनी अम्मी के पास छोड़ देती थी और खुद जॉब पे चली जाया करती थी और इसी तरह से उसने अपनी जॉब भी की और उसने अपनी बेटी की परवरिश भी की। सादिया ने अपनी बेटी आलिया को हर वो ऐशो आराम दिया जो शायद उसका बाप भी उसे नहीं दे सकता था। उसकी हर ज़रूरत पूरी की, उसकी हर ख्वाहिश पूरी की और उसको एक बहुत अच्छी ज़िंदगी दी। आलिया अब आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होती जा रही थी, लेकिन इस अरसे में कभी भी उसके बाप सरवर ने उसकी खैर खैरियत पूछने की कोशिश नहीं की। कभी भी उसने अपनी बीवी से उसका हाल पूछने की कोशिश नहीं की। बाद में तो सादिया को बहुत ज़्यादा मुश्किलात हुई, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो स्टेबल होती गई और उसने बहुत जल्द अपना खुद का एक घर भी बना लिया जिसमें वो अपनी बेटी आलिया के साथ बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी। अब आलिया जो थी वो बड़ी हुई तो वो एक बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्ची थी। जब वो स्कूल जाना शुरू हुई तो उसकी टीचर्स ने उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ें शुरू कर दी कि ये बच्ची तो बहुत ही ज़्यादा ज़हीन है और ये बहुत अच्छा पढ़ाई में है और ये बहुत अच्छा पढ़ती है और आलिया की हमेशा फर्स्ट पोजीशन आया करती थी। उसके अलावा आलिया स्पोर्ट्स में भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी, उसमें भी हमेशा उसकी फर्स्ट पोजीशन ही आया करती थी। सादिया अपनी बेटी पर बहुत ज़्यादा प्राउड करती थी। उसको लगता था उसने ज़िंदगी में जितने भी दुख बर्दाश्त किए हैं उस सब का अजाला उसकी बेटी ने कर दिया है। अब आलिया 8th स्टैंडर्ड में हो चुकी थी और अभी तक उसके अब्बू सरवर ने उसको कभी भी मिलने की कोशिश नहीं की थी और आलिया पहले से अपने अब्बू के बारे में सब कुछ जानती थी, इसलिए वो भी कभी अपने अब्बू से मिलने की जिद नहीं करती थी। तो 8th स्टैंडर्ड में जब आलिया के बोर्ड के एग्जाम्स हुए तो उसमें उसने टॉप किया और उसकी अम्मी बहुत ज़्यादा खुश थी इस बारे में। तो अब एक दिन ऐसा हुआ कि अचानक से इतने सालों के बाद आलिया के ताया और उसकी फूफो ये दोनों आलिया के घर आ गए। आलिया की अम्मी सादिया अचानक से इन लोगों को अपने घर देखकर बहुत हैरान थी कि इतने अरसे के बाद उन्हें कैसे आलिया की या सादिया की याद आ गई और वो इनसे मिलने के लिए आ गए हैं। लेकिन फिर भी सादिया ने उन्हें अच्छे से रिसीव किया और उनको बहुत अच्छे से वेलकम किया। जिस टाइम वो इनके घर में आए थे उस वक्त आलिया घर पे नहीं थी, वो ट्यूशन गई हुई थी। अब ये लोग आकर बैठे और इन्होंने सादिया से उसका हाल चाल पूछा, आलिया के बारे में पूछा। कुछ देर के लिए बैठे, सादिया से थोड़ी बहुत बात की। अब इन लोगों ने जब सादिया का घर देखा और उसका लाइफस्टाइल देखा तो ये लोग बहुत हैरान थे कि इस औरत को हमारे भाई ने धक्के मार के घर से निकाल दिया था और उसके पास कोई भी इस तरह की चीज़ नहीं थी जिससे वो इतना अच्छा लाइफस्टाइल गुजार सके। तो वो औरत इतनी कामयाब कैसे हो गई और वो कैसे इतनी अच्छी लाइफ गुजार रही है। तो ये लोग आपस में इस तरह की बात करने लगे। खैर थोड़ी देर बैठने के बाद ये लोग वहाँ से चले गए। अब कुछ दिनों के बाद ये लोग दोबारा से उनके घर आए और इस बार इन्होंने सादिया से कहा कि वो आलिया से मिलने आए हैं। तो सादिया ने कहा आप लोग कुछ देर वेट करें, आलिया जो है वो भी थोड़ी देर में स्कूल से आ जाएगी तो आप लोग उसे मिल लीजिएगा। तो जब आलिया आई स्कूल से तो ये लोग उससे बहुत ऐसे मिले कि जैसे पता नहीं कितने बिछड़े हुए हों उससे, इस तरीके से उससे मिले।
تو عالیہ کیونکہ زندگی میں پہلی بار ان لوگوں سے مل رہی تھی تو وہ تھوڑی سی حیران ہوئی کہ یہ لوگ کون ہیں اور اس طریقے سے مجھے کیوں مل رہے ہیں. اس کو تھوڑا سا اچھا نہیں لگ رہا تھا اسے, تو وہ ان سے ملنے کے بعد اپنے روم میں چلی گئی. اب جب انہوں نے عالیہ کو دیکھا, عالیہ بڑی ہو چکی تھی اور بہت خوبصورت بھی تھی, بالکل اپنی امی پہ گئی تھی. تو یہ سعدیہ سے اب عالیہ کے بارے میں پوچھنے لگے کہ عالیہ کیا کر رہی ہے, وہ کس طرح سے اپنا پورا دن گزارتی ہے, یہ سب چیزیں اسے پوچھنے لگے. تو اب سعدیہ کیونکہ جیسے مائیں ہوتی ہیں اپنی بچوں کی تعریفیں کرتی ہیں اور اپنے بچوں کے بارے میں اچھی باتیں بتاتی ہیں, تو سعدیہ اسی طریقے سے عالیہ کے بارے میں ان کو بتانے لگی کہ عالیہ ماشاءاللہ بہت ذہین ہے اور ہمیشہ فرسٹ پوزیشن آتی ہے اور اس نے ابھی 8th اسٹینڈرڈ میں بھی ٹاپ کیا ہے, اور اس طرح کی ساری باتیں وہ ان لوگوں کو بتانے لگ گئی. اب یہ ساری باتیں سننے کے بعد تھوڑی دیر بیٹھے اور اس کے بعد وہ لوگ اپنے گھر واپس چلے گئے. اب ان کے جانے کے تقریباً ایک ہفتے کے بعد یہ ہوا کہ عالیہ جو ہے اس کی طبیعت بہت خراب ہونے لگی. اس کے پیٹ میں بہت زیادہ درد ہونے لگ گئی اور اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہنے لگ گئی. سعدیہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی, اسے دوائی وغیرہ لے کر دی, لیکن اسے آرام نہیں آ رہا تھا. اس کی طبیعت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی اور اب اس کو باقاعدہ اپنے روم میں کچھ عجیب و غریب شیڈوز دکھائی دینے لگی تھی. اسے اب بہت زیادہ اپنے روم سے آوازیں آنے لگی تھی, جیسے کوئی اس کو بلا رہا ہو, کوئی چیخ رہا ہو, چلا رہا ہو, اس طرح کی اس کو آوازیں اپنے روم میں سے آنے لگ گئی تھی. اور اس کے علاوہ اس کو اپنی پڑھائی سے بہت زیادہ نفرت ہونے لگی تھی. اس کو اپنی کتابوں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آنے لگا تھا. اس کا دل چاہتا تھا میں ان سب چیزوں کو جلا دوں, ان سب کو یہاں سے دور کر دوں. اس کو پڑھائی کے نام سے بھی چڑ ہونے لگی تھی. اس کے بال بہت زیادہ گرنے لگے تھے اور وہ بہت زیادہ کمزور ہو گئی تھی. اب اس کے ساتھ یہ ساری سچویشن ہو رہی تھی اور اس کی امی اس کو مسلسل ڈاکٹرز کے پاس لے کے جا رہی تھی, مگر کسی ڈاکٹر کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. اس کے مختلف ٹیسٹ وغیرہ کیے گئے لیکن سب ٹیسٹ بھی کلیئر آتے تھے, اس کو کوئی بیماری بھی نہیں آ رہی تھی. تو ان سب چیزوں کو لے کر سعدیہ بہت زیادہ پریشان تھی. اب جب وہ ایک ڈاکٹر کے پاس پھر سے گئی تو اس ڈاکٹر نے سعدیہ کو مشورہ دیا کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو کسی عالم وغیرہ کو دکھانا چاہیے, مجھے یہ کوئی بیماری نہیں لگ رہی ہے, کیونکہ اگر بیماری ہوتی ہے تو وہ ٹیسٹ وغیرہ میں آ جاتی ہے, لیکن اس کی کوئی بھی بیماری کسی ٹیسٹ میں نہیں آ رہی, سب ٹیسٹ کلیئر آ رہے ہیں. تو سعدیہ نے اس بارے میں اپنی ایک فرینڈ سے بات کی, تو وہ ایک بابا کو جانتی تھی اور اس نے سعدیہ کو اس بابا کے پاس لے جانے کا کہا اور وہ سعدیہ اور عالیہ کو اس بابا کے پاس لے گئی. اب عالیہ بہت لکی تھی کہ وہ جو بابا تھے جس کے پاس وہ لوگ گئے تھے وہ بالکل ریئل والے تھے, کیونکہ اس طرح کے بہت سارے فیک باباز بھی ہوتے ہیں جو پیسے وغیرہ لے لیتے ہیں لیکن وہ ان چیزوں کا علاج نہیں کر پاتے ہیں, لیکن وہ جس بابا کے پاس گئی تھی وہ بالکل ریئل تھے. تو جب انہوں نے عالیہ کی کنڈیشن دیکھی اور ایک دو باتیں پوچھی تو انہوں نے فوراً بتا دیا کہ اس کے اوپر کسی نے کالا جادو کیا ہے. یہ سن کے سعدیہ کے پیروں سے زمین نکل گئی کہ میری بیٹی کے اوپر کون کالا جادو کر سکتا ہے, اس بچی سے کسی کوئی دشمنی ہو سکتی ہے. تو ان بابا نے کچھ حساب وغیرہ لگایا اور پھر انہوں نے سعدیہ کو کچھ تعویذ وغیرہ دیے, عالیہ پہ کچھ دم کیا اور ان سے کہا کہ اب آپ لوگ گھر جاؤ اور یہ جو میں نے آپ کو چیزیں دی ہیں یہ اس کو کروانا, اور پھر آہستہ آہستہ یہ ٹھیک ہوتی جائے گی اور اگلے ہفتے آپ لوگ پھر سے میرے پاس آنا. تو سعدیہ نے ان بابا سے پوچھا کہ آپ کیا بتا سکتے ہیں کہ یہ جس نے یہ جادو کروایا وہ کون ہے, کوئی تھوڑی بہت ہنٹ دے سکتے ہیں. تو ان بابا نے کہا کہ مجھے اس کا نام پتہ ہے لیکن میں آپ کو اس کا نام نہیں بتاؤں گا, میں صرف اس کے نام کا پہلا ورڈ آپ کو بتاؤں گا, اس سے آپ لوگوں کو کافی اندازہ تو ہو جائے گا, لیکن میں پورا نام آپ کو نہیں بتا سکتا. تو سعدیہ نے کہا ٹھیک ہے آپ پہلا ورڈ ہی بتا دیجئے. تو ان بابا نے بتایا کہ یہ دو لوگ ہیں, ایک آدمی ہے ایک عورت ہے. عورت کا نام ایس سے سٹارٹ ہوتا ہے اور آدمی کا نام جے سے سٹارٹ ہوتا ہے. یہ سنتے فوراً سعدیہ نے پہچان لیا کہ ایس سے جو ہے وہ عالیہ کی پھپھو کا نام شروع ہوتا ہے سائمہ, اور جے سے جو ہے اس کے تایا کا نام ہوتا ہے جاوید. اور وہ اس چیز پر شیور ہو گئی کہ یہ جادو انہی دونوں نے کروایا, کیونکہ وہی لوگ اچانک سے ان کے گھر آنا شروع ہوئے تھے اور وہی عالیہ کے بارے میں ساری انفارمیشن لے رہے تھے, تو ان کے علاوہ کوئی بھی یہ کام نہیں کروا سکتا. اور ہو سکتا ہے اس میں سعدیہ کے ہسبینڈ جو تھے سرور, جو عالیہ کے ابو تھے, وہ بھی ہو سکتا ہے اس میں انوالو ہوں. اور پھر ان بابا نے یہ بھی بتایا کہ ان لوگوں نے جادو اس لیے کروایا کہ ان لوگوں نے آپ کو بہت خوش دیکھا, آپ کی بیٹی کو بھی اتنا خوبصورت دیکھا اور اتنا خوش دیکھا, تو ان سے یہ سب چیزیں برداشت نہیں ہوئی, آپ کی خوشیاں ان سے برداشت نہیں ہو رہی تھی, اور انہوں نے یہ جادو اس لیے کروایا تھا کہ ان کا سب کچھ آہستہ آہستہ تباہ ہو جائے, ان سے ہر چیز چھن جائے, ان کی خوبصورتی, ان کی خوشیاں, سب کچھ ان سے چھن جائے. اسی وجہ سے انہوں نے یہ جادو آپ پہ کروایا تھا. اور پھر اس کے بعد جو ہے سعدیہ عالیہ کو لے کر گھر چلی گئی تھی اور اس نے وہ جو تعویذ وغیرہ بابا جی نے دیے تھے وہ سب یوز کیے, اور آہستہ آہستہ سے جو ہے عالیہ کی طبیعت ٹھیک ہونے لگی تھی اور وہ پھر کچھ عرصے بعد بالکل ٹھیک ہو گئی تھی. اس کے بعد سعدیہ نے کبھی بھی اپنے ان رشتہ داروں کو اپنے گھر میں واپس آنے نہیں دیا. تو فرینڈز, یہ جو واقعہ میں نے آپ کو سنایا یہ ایک بالکل ریئل سٹوری ہے جو عالیہ اور سعدیہ کے ساتھ پیش آئی تھی, اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہمیں پتہ چلی وہ یہ تھی کہ ہمیں اپنی خوشیوں کو, اپنی اچیومنٹس کو اپنے تک ہی رکھنا چاہیے, یہاں تک کہ ہمیں اپنے خونی رشتہ داروں کو بھی ان چیزوں کے بارے میں نہیں بتانا چاہیے, کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ
کون انسان ہمارے لیے اپنے دل میں حسد رکھتا ہے، جیلسی رکھتا ہے اور ہمیں برباد کرنا چاہتا ہے، تو اسی لیے ہمیں ان چیزوں کو چھپا کر ہی رکھنا چاہیے۔ تو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز میری سٹوری کو لائک، شیئر اینڈ کامنٹ ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجیے۔